سال سے زائد عمر کے نوجوانوں کے ایکسچینج پروگرامز امریکہ اور یورپ میں دوسری جنگ عظیم کے بعد مختلف ملکوں اور ثقافتوں کے درمیان بہتر سمجھ بوجھ پیدا کرنے کے لیے شروع کیے گئے تھے. I think any teenager's lowest point comes when his mother decides she has to import a friend for him. I am Raja, your exchange student. The boy we ordered was supposed to come from London. That is me. I started in Pakistan and then I flew in from London. امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے کلچرل اینڈ ایجوکیشنل بیورو کے تحت یس یعنی یوتھ ایکسچینج اینڈ اسٹڈی پروگرام 2003 میں شروع کیا گیا تھا. اس کے ذریعے وہ نوجوان امریکہ آ کر یہاں کے تعلیمی اداروں اور طرز زندگی کا مشاہدہ کر سکتے ہیں جن کی عمر 15 سال سے زائد ہو. وہ امریکہ آ کر ایسے امریکی خاندانوں کے ساتھ ایک سال تک قیام کرتے ہیں جن کے اپنے بھی اسی عمر کے بچے ہوں اور جو اپنے گھر میں کسی مختلف ملک کے نوجوان ایکسچینج اسٹوڈنٹ کی میزبانی کرنے میں خوشی محسوس کریں. First of all, they're going to live with an American family. یہ طلبا جن امریکی گھرانوں کے ساتھ ٹھہرتے ہیں انہیں خوب جانچ پڑتال کے بعد منتخب کیا جاتا ہے. ہم پہلے یہ یقین کرتے ہیں کہ وہ اپنے گھر میں کسی طالب علم کی میزبانی کسی غلط مقصد سے نہیں کرنا چاہتے. اسٹوڈنٹس ان کے گھر محفوظ رہیں گے. وہ واقعی کسی غیر ملکی طالب علم کی میزبانی کے لیے پرجوش ہیں. He's going to show them around the community and help them communicate with their classmates. وہ طالب علم کو نئے ماحول اور اس کی امریکی اسکول اور ٹیچرز کے ساتھ گھلنے ملنے کے لیے پوری رہنمائی فراہم کریں گے. ہم ان بچوں کو انہی امریکی اسکولوں میں بھیجتے ہیں جو غیر ملک سے آنے والے بچوں کو بھرپور تعلیمی اور غیر نصابی مواقع مہیا کرنے کو تیار ہیں. So that they are welcoming to the foreign student. پروگرام کے مینیجر کیوین بیکر سے پوچھا کہ غیر ملکی طلبہ کو اپنے گھروں میں ٹھہرانے کی پیشکش کرنے والے امریکی والدین کو کس قسم کی سکریننگ سے گزارا جاتا ہے. The parents have to fill out an application that describes their family. ان والدین کو ایک درخواست فارم بھر کے دینا ہوتا ہے جس میں انہیں اپنے خاندان اور گھر میں رہنے والے افراد کی تعداد لکھنی ہوتی ہے. بتانا ہوتا ہے کہ جس ایکسچینج اسٹوڈنٹ کی وہ میزبانی کرنا چاہتے ہیں وہ کس ماحول میں رہے گا, کیا اس کا الگ کمرہ ہوگا. They also have to have recommendations by others in the community. یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ ان امریکی والدین کا کوئی مجرمانہ ریکارڈ تو موجود نہیں. انہیں اپنی گلی محلے میں رہنے والے ایک یا دو ہمسایوں کی تحریری سفارش بھی فراہم کرنی ہوتی ہے جو گواہی دیں گے کہ کوئی غیر ملکی اسٹوڈنٹ ان کے گھر میں رہے تو محفوظ رہے گا. That is a family that would take good care of a foreign student. لیکن اتنے کم عمر نوجوانوں کو امریکہ بلانے کا مقصد کیا انہیں امریکی ماحول اور معاشرے سے متاثر کرنا ہے؟ Bringing people here, like I was saying earlier, it gives them an opportunity to see real Americans. امریکہ آنے والے نوجوانوں کو یہ جاننے کا موقع ملتا ہے کہ حقیقی امریکہ اس سے کتنا مختلف ہے جیسا وہ خبروں میں دیکھتے ہیں. تو یہاں آ کر طلبہ یہ دیکھتے ہیں کہ امریکی دراصل کیسے لوگ ہوتے ہیں, ان کی اقدار کیسی ہوتی ہیں. اکثر وہ یہ جان کر حیران ہوتے ہیں کہ امریکی بھی اپنے خاندانوں سے محبت کرتے ہیں. Many times they're surprised, they come and they find out Americans do love family. ہر سال امریکہ میں مختلف ایکسچینج پروگرامز پر 27,000 اسٹوڈنٹس آتے ہیں. پاکستان سے یس پروگرام کے تحت 2003 کے بعد سے اب تک 500 سے زائد اسٹوڈنٹس امریکہ آ چکے ہیں. پچھلے ایک سال سے ان طلباء کی تعداد بڑھا کر 100 سے زائد کر دی گئی ہے. یہ 100 سے زائد طلباء منتخب کیے جاتے ہیں ان ہزاروں درخواستوں میں سے جو یس پروگرام کو ہر سال موصول ہوتی ہیں. درخواست دینے کے بعد یس پروگرام کے لیے منتخب ہونے کا عمل 12 سے 14 مہینے پر مشتمل ہوتا ہے. Yes 9 Pakistan. Tabinda Naeem, Urdu, Washington. Hey, Yes 9 Pakistan, Chitral.